बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्ट्रीम यार्ड पर आज हमारे मेहमान हैं राव एहसन उल हक साहब, जो पाक अस्करी कॉलेज कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और ये एक बहुत ही इंस्पायरिंग और मोटिवेशनल पर्सनालिटी हैं। मैं इनके तारुफ में चंद एक कता है वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। सोचता रहता हूँ ये क्या हो गया संसार को, किस लिए नफरत में ढाला जा रहा है प्यार को। शहर की गलियों में बाजारों में ये गहरा सकूत, डस लिया किसकी नज़र ने रौनक बाजार को। तो मेरे मेहमान हैं, मैं आपके सामने उनका तारुफ पेश कर दिया मैंने थोड़ा सा। अब मैं चाहूँगा कि सर एहसन, अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम मुश्ताक साहब, खैरियत से? आप ठीक हैं? जी अल्लाह का शुक्र है। मैंने थोड़ा सा तारुफ आपका पेश किया है, आप अपने बारे में दो चार जुमलों में मजीद ज़रा अपना तारुफ बता दीजिए नाजरीन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, मैं बुनियादी तौर पे मैं एयरफोर्स में आई सर्व फॉर 18 ईयर एज अ सोल्जर, और उसके बाद रिटायरमेंट 97 के बाद मैंने एजुकेशन ज्वाइन की एक यूनिवर्सिटी एज एडमिनिस्ट्रेटर, और 8 साल मैं एडमिनिस्ट्रेटर रहा उस यूनिवर्सिटी में। उसके माशाल्लाह से 3-4 कैंपस थे, और फिर हमने एक इदारा बनाया ग्रूमिंग का फॉर दी मिलिट्री प्री आईएसएसबी, प्री कैडेट ट्रेनिंग और आईएसएसबी की प्री ट्रेनिंग मींस ग्रूमिंग बच्चों की। वो हमने चलाया तकरीबन कुछ 6 साल। काफ़ी बच्चे हमारे हैं माशाल्लाह, फ़ौज में कैडेट हैं, कोई एयरफोर्स में है, कोई नेवी में है। उसके बाद फिर ये एक पाक अस्करी के नाम से हमने अपना एक ब्रांड और तालीमी इदारा बने, जिसमें एक मोडसरी प्री प्राइमरी है, एक अपने 10th ग्रेड तक है, और एक इंटरमीडिएट कॉलेज कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में है। तो हमारे चीफ पैटर ब्रिगेडियर इमरान हैं, और मैं डायरेक्टर हूँ। और माशाल्लाह से अभी मोडसरी में भी हम अच्छी तालीम दे रहे हैं, अच्छे डिलीवर हो रहा है, और तकरीबन 400 के करीब स्टूडेंट है। और स्कूल हेलो सर, मुश्ताक साहब, आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। आपने अपना तारुफ करवाया, बड़ी खुशी हुई आपसे मिलके। ये हमारी दूसरी मुलाकात है। पहली मुलाकात में मुझे आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा, बहुत मुतासिर हुआ मैं आपके काम से, आपकी आपकी काबिलियत से, आपके आपका जो इदारा आप चला रहे हैं उसके जज्बे से। सर। तो सर मैं ये चाहूँगा कि हमारे जो नौजवान हैं, आजकल के यूथ जो है, हमारी जनरेशन, उसके उसके मोटिवेशन के लिए आप अपना थोड़ा बचपन का और जो एजुकेशन पीरियड आपने गुजारा उस दौर का, तो उस हवाले से थोड़ी सी आप अपनी मालूमात दें कि वो किस तरह का दौर था वहाँ, आपने कैसा क्या किया, कैसे कैसे अपने बचपन को गुजारा। अब बिल्कुल मुश्ताक साहब, एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से भी मैं बच्चों से बात करता रहता हूँ। एक्चुअली हमारा जो है मेरा जो थीम है, हम ये कहते हैं कि हमें एक्चुअली जो हमारी बेस्ट इन्वेस्टमेंट है वो हमारे बच्चे हैं, हमें उन पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो हमने अपने पेरेंट्स को देखा माशाल्लाह से। हम 4 भाई हैं हम, जिसमें से बड़ा मैं हूँ। तो हमने गांव में हम लोग पैदा हुए, और एक छोटा सा गांव था, और 4 किलोमीटर पे हमारा स्कूल था। तो मॉर्निंग में सुबह उठ के पैदल हम जाते थे स्कूल, और पैदल ही वापस आते थे। और वो दौर बहुत ऐसा था कि बिजली नहीं थी, लालटेन की रोशनी में पढ़ा हम लोगों ने। तो आपके सामने है ये मैं एजुकेशन में आ गया। भाई भी जो है वो ब्रिगेडियर है, छोटा भाई जो है, जो चीफ पैटर्न भी है हमारे, ब्रिगेडियर इमरान उल हक। और एक भाई जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, अमेरिका में, ह्यूस्टन में है। और एक भाई अब है जिसकी एक ट्रैकिंग कंपनी है, वो भी वेल ऑफ है। तो मैं ये बच्चों को कहता हूँ, और पेरेंट्स के लिए स्पेशली मैं ये एडवाइस करता हूँ कि अपने बच्चों पे इन्वेस्ट करें। हमारे पेरेंट्स ने हमारे ऊपर इन्वेस्ट किया, तो आज हम इस लेवल पे तमाम लोग, इस लेवल पे तमाम भाई या तमाम बच्चे उस लेवल पे पहुँचे हैं, जो कि शायद अगर वो कुछ पैसे बचा के और
محنت بھی کرتے، پیسے بھی بچاتے، ایک بچے کو بھی اس لیول پہ لا نہیں سکتے تھے. تو میرا مقصد بات کرنے کا ہمارا مطلب یہ ہے کہ ہمیں بچوں پہ انویسٹ کرنا چاہیے، اور ہمارے پیرنٹس نے ہمارے اوپر انویسٹ کیا. ہم نے ایجوکیشن لی، فوج میں آئے، اور فوج میں آنے کے بعد اب ایک بھائی بریگیڈیئر ہے، وہ ماشاء اللہ از ویل آف اسلام آباد میں رہتے ہیں، چیف پیٹرن ہیں ہمارے ادارے کے. ہم نے بڑے بڑے ادارے بنائے ہیں. تو یہ سب کچھ جو ہے یہ تبھی ممکن ہوا، تب پیرنٹس نے ہمیں سپورٹ کیا اور انہوں نے انویسٹ کیا. بس یہ میرا کہنا ہے کہ جو مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس ہماری ہے، ان کو یہ چاہیے کہ ضرورت نہیں ہے گھر نہ بنائیں لیکن بچوں پہ انویسٹ کریں. وہ ایک بچہ ہی بہت سا سپورٹ کر دے گا آپ کو. جی، صاحب بہت ماشاء اللہ، بہت اچھا آپ نے اس حوالے سے بتایا. اگر کوئی مزید کوئی واقعہ وغیرہ اگر آپ شیئر کرنا چاہیں اپنے تعلیمی طور کا. سر واقعہ ایسے بہت سے ہمارے اسٹوڈنٹ، میں یہ کہ بچوں کو موٹیویشن جو بچوں کو ہے میں بتاتا ہوں، انسپائریشن ان کو ہونی چاہیے. جو ہم کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ جن بچوں میں ارج ہے، اور جن بچوں کو ہم نے کیریئر کاؤنسلنگ جن بچوں کی ہوئی ہے اور انہوں نے کچھ اپنے لیے گول رکھ دیا ہے زندگی کرنے کے لیے، تو ایسے بہت سے ہماری زندگی میں. ایک ذیشان الحسن عثمانی ایک پرسنالٹی ہے، اگر آپ یوٹیوب پہ جائیں تو بڑا آج کل وہ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہے. وہ میرے باس تھے، انہوں نے اس کو گروم کیا، اور وہ ایک ایسے نارمل فیملی کا بچہ تھا. وہ آیا وہاں ہمارے پاس اپنے جاب کے لیے، اور پھر اس میں باس نے ڈائریکٹ کیا میری طرف، اور اس کے بعد پھر آج وہ ایک بہت بڑی پرسنالٹی ہے. اس کے پاس پیسے نہیں تھے، لیکن یہ ہے کہ عارض تھا کام کرنے کا، تو ماشاءاللہ اس نے ترقی ایکسیل کیا. اور اس وقت وہ اس نے پی ایچ ڈی کیا ہیکنگ میں، یو ایس اے سے ناسا میں جاب کی، اور ابھی اس وقت اسلام آباد میں. ایسی بہت سی مثالیں ہیں جو زندگی کے ہمارے ہاتھ سے بچے گزرے ہیں، جنہوں نے کچھ زیادہ نہیں پچھلے 10-20 سال میں ہی بہت ترقی کی، جو کہ بالکل نارمل فیملی سے آئے تھے. تو بچوں کے لیے یہ ہے کہ اگر ہم ان کی کیریئر کاؤنسل کریں، ایکچولی جو اسٹیٹ کو بھی کام کرنا چاہیے وہ یہ کہ جو ہمارے غریب علاقے ہیں جن کے پاس افورڈیبلٹی نہیں ہے، وہاں ہمیں کیریئر کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. بچوں کو ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے، وہ بہت ضروری ہے. تو ایک بچے کی ڈائریکشن سے اس کا فیوچر چینج ہو جاتا ہے اگر ہم اس کو صحیح ڈائریکشن دے پائیں. اور اس کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے. کیریئر کاؤنسلر ہر ادارے میں ہونا چاہیے تاکہ بچوں کو صحیح رائٹ سائڈ میں گائیڈ کرے. اور پیرنٹس کی کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے، اسپیشلی جس علاقے میں ہم لوگ ہیں، جیسے انڈسٹریل ایریا، کورنگی انڈسٹریل ایریا میں ہم لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پیرنٹس کی کاؤنسلنگ کریں. سیٹرڈے ٹو سیٹرڈے پیرنٹس کو بلا رہے ہیں، ان کی کاؤنسلنگ کر رہے ہیں، ان کو بتا رہے ہیں کہ آپ بچوں کے اوپر زور لگائیں، باقی کام چھوڑ دیں، صرف بچوں کو پڑھائیں، انہی کے اوپر زور لگائیں، ان کی تربیت پہ اور ان کی تعلیم پہ زور دیں، تو باقی چیزیں آپ کو خود بخود مل جائیں گی. تو یہی موٹیویشن ہے سر. جی جی، بہت اچھا، بہت عمدہ. آپ نے بڑی تفصیل سے اور بہت ہی اچھے طریقے سے وضاحت کی ہے ان باتوں کی. سر سر احسن صاحب، میں چاہوں گا کہ آپ اپنے پروفیشنل کیریئر کے بارے میں کچھ بتائیں. کیا آپ نے انٹینشنلی خود ارادتاً فوج میں شامل ہوئے تھے یا اتفاقیہ طور پہ ہوا؟ کیونکہ آپ کے دیگر بھائی جو ہیں وہ سب کے سب ہی آپ کی فیملی سے کوئی فوج میں رہا ہے، تو وہ بھائی آپ کے دوسری جانب چلے گئے، آپ نے فوج کا جو ہے وہ اپنایا، کیریئر اپنایا آپ نے. اس کے بارے میں کچھ بتائیے. سر ویسے تو ہم پروفیشنلی سولجر ہیں، بیکاز مائی فادر واز پاکستان آرمی. پھر میرے دادا سیکنڈ ورلڈ وار لڑی انہوں نے. پھر میں خود ایئر فورس میں نے انٹینشنلی جوائن کی خود شوق سے. پھر میرے بھائی ہیں وہ بریگیڈیئر ہیں جو چھوٹے، انہوں نے بھی شوق سے جوائن کی. 2 بھائی نہیں جا سکے، اس کی وجہ یہ تھی کہ ISSB سے رہ گئے تھے وہ، تو انہوں نے دوسرا پروفیشن اختیار کیا. پھر بیٹا ابھی میرا فلائٹ لیفٹیننٹ ہے ایئر فورس میں، بھانجا میجر ہے ایئر فورس میں، بھتیجا کپتان ہے ایئر فورس آرمی میں. تو اس طرح ہم لوگ تو بائی برتھ سولجر کہتے ہیں اپنے آپ کو. بچے بعض دفعہ میڈیکلی یا کسی وجہ سے نہیں جا پائے، جو نہیں گئے وہ ان کی انٹینشن یہی تھی فوج میں ہی جائیں، لیکن وہ جا نہیں پائے. ابھی ایک بیٹا میرا فلیٹ فٹ تھا، وہ آسٹریلیا میں، وہ نہیں گیا تو وہ پڑھنے چلا گیا باہر. ایک بیٹا فلائٹ لیفٹیننٹ ہے ایئر فورس میں ہی ہے، وہ چلا گیا میڈیکلی فٹ تھا. تو یہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں. لیکن بہرحال ہمارا جو پہلا چوائس ہے بینگ اے سولجر، تو ہمارا پہلا چوائس تو پاکستان کی خدمت ہے. پاکستان آرمی میں کوئی ترجیح دیتے ہیں، چاہے وہ آرمی ہو، نیوی ہو یا ایئر فورس ہو.
اس کے بعد کوئی اور پروفیشن ہم اڈاپٹ کرتے ہیں. ریٹائرمنٹ کے بعد میں نے پھر یہ ایجوکیشن میں آیا ہوں. مجھے 20 سال ہو گئے ہیں ریٹائر ہوئے ہوئے، 22 سال. اور اس وقت سے پھر میں ایجوکیشن میں، اور بڑا مزہ آ رہا ہے. ہم کام کرتے ہیں، خدمت کرتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ ڈیلیور کریں بچوں کو، اور بچوں کو ڈائریکشن دیں صحیح. اور اسی میں ہی کامیابی ہے کہ ہم اگر اپنے اسکول کے بچوں کو، جو کالج اسکول کے بچے ہیں، ان کو اگر ہم صحیح ڈائریکشن دے پائیں تو یہ بہت بڑی خدمت ہے. جی ماشاء اللہ، آپ کا یہی جذبہ ہے جس نے متاثر کیا ہے، اور میں چاہ رہا ہوں کہ اسی پیغام کے ذریعے سے ہمارے جو والدین ہیں خاص طور پہ، ان میں بھی یہ جذبہ بیدار ہو، اور آپ کی باتیں سن کے کچھ لوگ متوجہ ہو جائیں اور اپنے بچوں کو تعلیم کی طرف لے کر آئیں. اگر کسی کے پاس 4 بیٹے ہیں تو وہ ایک یا 2 بیٹوں کو ضرور اعلیٰ تعلیم کی طرف لے کے جائے، اگر وہ چاروں کو نہیں پڑھا سکتا. یہی آپ کے بھی خیالات ہیں. تو ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے، میں اس کے لیے دعا گو بھی ہوں. آپ سے میرا آخری سوال یہ ہے کہ آپ نے یہ جو تعلیمی ادارے بنائے ہیں، اور آپ نے ابھی ذکر کیا کہ آپ کے پاس یہ کالج ہے، انڈسٹریل ایریا میں ہے. میں نے اس کی بلڈنگ بھی دیکھی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی شاندار، اور ایک انٹرنیشنل معیار کے مطابق جس طرح کے کالج ہونا چاہیے ویسا کالج آپ نے بنایا ہے. لیکن اگر اس کی فیس کو دیکھا جائے تو وہ دیگر ممالک کے مقابلے میں جو فیس کا اسٹرکچر ہے، تو آپ جو فیس لے رہے ہیں وہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. کوئی اتنی زیادہ فیس نہیں ہے، لوگ اس کو آسانی سے بیئر کر سکتے ہیں. لیکن ان کو اپنی دیگر چیزوں میں کچھ نہ کچھ کمپرومائز کرنا پڑے گا، کیونکہ ہمارا جو ایریا ہے خاص طور پہ وہاں پر لو انکم لوگ ہیں زیادہ تر. تو میں چاہوں گا سر آپ خود اس پہ ذرا سی بات کریں، اس پہ بتائیں پیرنٹس کو، ان کو کوئی لائے عمل دیں کہ اپنے کسی ایک بچے کو لازمی طور پہ جو ہے اعلیٰ تعلیم کی طرف لے کر جائیں. تو یہ اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے سر، جو ہے کرنگی میں انڈسٹریل ایریا میں ہمارا کالج ہے، اور فیسلٹی تو بہت اچھی لیول کی ہم دے رہے ہیں، لیکن لوگوں کی قوت خرید نہیں ہے. بہرحال یہ خدمت کے جذبے سے چل رہا ہے کالج. ایز اے میٹر آف فیکٹ ابھی تک بریک ایون پہ نہیں، 4 سال ہو گئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو غریب لوگ زیادہ ہیں، بچے ہمارے جو اس ایریے کے وہ پے نہیں کر پاتے فیس. پیرنٹس کے بچے زیادہ ہیں اور انکم کم ہے. میں انٹرویو کرتا رہتا ہوں بچوں کا جب ایڈمیشن کے ٹائم پر، تو 6 بچے سے سٹارٹ ہوتا ہے اور وہ 13 پہ جا کے فل سٹاپ لگتا ہے. اب یہ اویئرنیس نہیں ہے، اور وہ میں حیران ہوتا ہوں کہ کیسے لوگ پھر بھی بچوں کو بھیج رہے ہیں. اتنے بچے ہونے کے باوجود بھی بچوں کو یونیفارم بھی دے رہے ہیں اور شوز بھی دے رہے ہیں. تو مجھے یہی بات دیکھ کے خوشی ہوتی ہے کہ ماں باپ کوشش تو کر رہے ہیں، وہ کچھ نہ کچھ کے بچے ان کے پڑھیں. زور تو وہ لگا رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ بہت سی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے اس ایریے میں، کہ کاؤنسلنگ کی جائے. اور جو یہ آپ کا پورا انڈسٹریل ایریا ہے، ان کی جو بڑی بڑی انڈسٹری ہیں، ان کے انڈسٹریز کو کنونس کیا جائے، یا گورنمنٹ کچھ ایسا، حکومت کچھ کرے تاکہ یہ کم از کم ہر انڈسٹری 5 بچے جو ہے اس کی فیس دے، پڑھائے. کیونکہ یہاں بڑی سخت ضرورت ہے اس چیز کی. اب آپ اگر 120 بچے آتے ہیں ایک بیچ میں فرسٹ ایئر میں، تو آپ کو بڑی حیرت ہوگی کہ 10 موٹیلٹی ہو جاتی ہے. 10 لوگ کے پیرنٹس، کوئی نہ کوئی فادرز کی ڈیتھ ہو جاتی ہے یا مدر کی، بیکاز سب اسٹینڈرڈ فوڈ ہے. وہ بیچارے جو ہے 6 بچے پال رہے ہوتے ہیں اور کم انکم میں. تو یہ سچویشن ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں ہر بیچ میں. اور ان کی ظاہر ہے ان کو ہم فیس تو ان کا ایکسکیوز چھوڑ دیتے ہیں فیس تو، لیکن فری کر دیتے ہیں ان کو. لیکن یہ ہے کہ بہرحال یہ ایک المیہ ہے. تو اس پہ توجہ ہونی چاہیے کہ کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے سر اس ایریے میں. پیرنٹس بھی ہم بلانے کی کوشش کرتے ہیں، بہت مشکل سے آتے ہیں. ان کو اس بات کی اویئرنیس نہیں ہے کہ وہ آئیں، بات سنیں اور بات کو سمجھیں. بس وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بچوں کو یونیفارم دے دیا ہے، فیس دے رہے ہیں، وہ تو جو وہ دے سکتے ہیں. کیونکہ یہاں فیس کا ریشو بہت کم ہے، 3500 سے شروع ہوتی ہے اور 4500 پہ ختم ہو جاتی ہے. جبکہ کالج ایئر کنڈیشن کلاس روم ہے اور خرچے زیادہ ہیں کالج کے بہت. بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ کرنگی ایریے میں تو جو لوگ سکول بھی چلا رہے ہیں وہ خدمت ہی کر رہے ہیں. 1500 روپے میں پڑھا رہے ہیں، یا 2000 میں، یا 2500 میں. آپ کو پتہ مہنگائی ہے، بجلی ہے، رینٹل ہے، یہ وہ. تو پھر بھی لوگ بڑی پرائیویٹ جو ادارے ہیں کافی لوگ خدمت کر رہے ہیں اس ایریے میں. لیکن گورنمنٹ کو چاہیے کہ کیریئر کاؤنسلنگ کا کوئی ضرور بندوبست کرے تاکہ ہمارے بچوں کی ڈائریکشن صحیح متعین ہو جائے. سر
मुश्ताक साहब। जी जी बिल्कुल, आपने जो पॉइंट्स बताए हैं बहुत अच्छे हैं। मैं इसमें से दो पॉइंट्स लेकर उन पे थोड़ा सा कमेंट्स करना चाहूँगा कि पहली बात तो आपने की है कि जो पेरेंट्स हैं ना, वालिदैन हैं, उन्हें मोटिवेट करना चाहिए, उनकी तरबियत होनी चाहिए कि वो अपने बच्चों को तालीम की तरफ लेकर आएँ, ये बहुत ज़रूरी है। जब तक वालिदैन तैयार नहीं होंगे तो उस वक्त तक कोई काम नहीं हो सकता। अब इसके पीछे एक बात जो मैंने कही थी कि जनाब उनको कुछ चीज़ों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। मिसाल के तौर पे चाय, सिगरेट, पान, गुटखे वगैरह हैं, ये इज़ाफ़ी खर्चे हैं। अगर वो इनको छोड़ दें या इनको कम करते हैं तो उसमें से ये अच्छी खासी रकम अपने बच्चे पर लगा सकते हैं। ये सिर्फ एक और मुंह का जायका है ना हमारा, और तो कुछ भी नहीं है। सेहत का नुकसान ही है इसमें। बिल्कुल अच्छा, सही है। दूसरी बात आपकी मैं ये लूंगा, और आपके और मेरे तवज्जुह से इस इंटरव्यू के जरिए से हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो सनतकार लोग हैं, जो आपके चारों तरफ, यानी ये मेरी रिहाइश भी इसी इंडस्ट्रियल एरिया के साथ ही जोन में है, तो ये चारों तरफ फैले हुए हैं और माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्री के लोग हैं। उनका अपना मामला जो नफा नुकसान का है वो एक तरफ, लेकिन उन्होंने जो अपने खर्चे में से जो वेलफेयर के काम कर रहे होते हैं उसमें से ये जरूर करें, इस बारे में ये ना सोचें कि भाई ये प्राइवेट कॉलेज है तो प्राइवेटली ही इसका खर्चा चलेगा। ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ कोई इतनी ज्यादा फीसें नहीं ली जा रही, और अगर कोई फीस लेता भी है तो वो अफोर्ड कहाँ कर पाते हैं वालिदैन। इसलिए ज़रूरी है कि हमारे जो सनतकार हैं, उनको इस जानिब खर्च करना चाहिए। वो कॉलेज के प्रिंसिपल को ना दें, कॉलेज में ना जमा करवाएं, फंड्स अपने फैमिलीज को दे दें या स्टूडेंट्स को दे दें, या वो उसकी उसके जो फीस के एक्सपेंसेस हैं वो बियर कर लें, खुद से कर लें ज़ाती तौर पे। तो मेरा ख्याल ये है कि इस जानिब इनकी तवज्जो होनी चाहिए। तो सर, ऐसे ये मतलब अगर ये खुद इंटरव्यू करें ना बच्चों का, सपोज अगर 5 बच्चे वो खुद उनका एचआर करके या वो डिजर्विंग बच्चों को भेज दें और 5 बच्चे पढ़ाएं, वो हर इंडस्ट्री कम से कम 5 बच्चों को पढ़ाए, तो कोई ज़्यादा फीस नहीं है। हाफ ऑफ दी 50% हम दें, 50% वो दें, तो ये खिदमत हो जाएगी और इससे बहुत फ़र्क पड़ जाएगा। आपको पता है कि इस एरिया में इतनी थ्रस्ट है पढ़ाई की, लोगों को है, अर्ज है पढ़ने का। अब अगर मैंने ये पिछले दिनों में एक सरकारी स्कूल में मैं 2 नंबर स्कूल, ये पीछे दारुल उलूम के पीछे एक स्कूल है बहुत बड़ा, हाई स्कूल है। उन्होंने कोशिश की, फर्स्ट ईयर की क्लास चलाई है उन्होंने अभी पहली दफ़ा, ओनली फॉर द गर्ल्स। तो आपको ये हैरत होगी और मुझे भी बड़ी हैरत हुई, मुझे प्रिंसिपल ने बुलाया था कि पहले बैच में 1100 बच्चियाँ आई हैं। 1100 बच्ची सर। वजह ये है कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप ये देखें कि तालीम की थ्रस्ट तो है, लेकिन ये है कि लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इसको कहीं न कहीं हमें मैनेज करना चाहिए। अब आप बताएँ कि एक बैच में फर्स्ट ईयर में 1100 बच्चे हैं उस स्कूल में, बहुत बड़ा स्कूल है, उसमें जगह बहुत है, उस प्रिंसिपल ने बड़ी मेहनत करके उसको मैनेज किया है। तो 1100 बच्चियाँ आई हैं एक पहले बैच में, जबकि हमारे पास 150 बच्चे नहीं आते एक बैच में। तो क्योंकि यहाँ फीस देनी पड़ती है और वो सरकारी स्कूल है, वो फ्री है। तो पढ़ाई की तलब है, लेकिन ये है कि मैनेजमेंट की बात है, ये गवर्नमेंट को मैनेज करना चाहिए या फिर फलाही इदारों को मैनेज करना चाहिए, हम लोगों को मैनेज करना चाहिए सर। जी जी जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया सर एहसन आपका, आपने मुझे टाइम दिया और मैं आपके लिए इसमें बहुत शुक्रगुजार हूँ। और मुझे उम्मीद है कि इस इंटरव्यू के ज़रिए से मज़ीद रास्ते भी खुलेंगे और बच्चों की तरबियत में, बच्चों के तालीम की तरफ जाने में वालिदैन अपना किरदार अदा करेंगे और इंडस्ट्रियलिस्ट भी इस जानिब सोचेंगे। हमारा पैगाम उनके लिए यही है कि आप जो इमदादी काम करते हैं उसमें तालीम को भी फहरिस्त में रखें, बल्कि सरे फहरिस्त रखें, क्योंकि हम जो है वो बहुत ही, पाकिस्तान जो है उसमें तालीम की सतह कम है, इसे बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। तो सर, इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा। आप अगर कुछ पैगाम देना चाहें तो आखिरी चंद जुमले अदा कर दें, कुछ पैगाम बस बच्चों के लिए, वालिदैन के लिए। मेरा पैगाम वालिदैन के लिए यही है सर कि बच्चों पे इन्वेस्ट करें। और तो हमारे लोगों से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जो बच्चे हैं उनके पास जितना टाइम गुजारते हैं, तालीम के साथ तरबियत की कोशिश ज़रूर करें, तरबियत दें उनको हम अपने बच्चे समझ के तरबियत करें, उनके जैसे अपने बच्चों की करते हैं। इससे बहुत फ़र्क पड़ जाएगा। हम बच्चों को फादरली डील करना चाहिए हमें, तो इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा बच्चों के करियर के ऊपर। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक मैं यू सर। इजाज़त चाहूँगा।
آپ تمام ناظرین کا جو اس انٹرویو کو دیکھ رہے تھے، ان کا بہت بہت شکریہ، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ان شاء اللہ تعالی ہم پھر آئندہ کسی انٹرویو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ یہ چند اشعار میں نظر کرنا چاہ رہا تھا، اس کو ہم تعلیم کے پس منظر میں دیکھیں گے کہ سوچتا رہتا ہوں یہ کیا ہو گیا سنسار کو، کس لیے نفرت میں ڈھالا جا رہا ہے پیار کو۔ حادثات و ارتکاب جرم کی ہیں سرخیاں، حادثات و ارتکاب جرم کی ہیں سرخیاں، روح کانپ اٹھتی ہے جب بھی دیکھ لوں اخبار کو۔ اخبار بھی اسی کی طرف دلالت کرتے ہیں۔ بہرحال جی، بہت بہت شکریہ، اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔